अस्सलाम वालेकुम दोस्तों शब कदर की रातों में अगर कोई शख्स 12 रकात नफिल नमाज पढ़ता है तो जो भी दुआ मांगेगा इंशाअल्लाह उसकी वो दुआएं कबूल हो जाएंगी। देखिए, जो शब कदर की रातों में 12 रकात नफिल नमाज दो करके यहां पर मैं पढ़ के आपको बताऊंगा। इस रोजा नमाज पर आपको तरीका भी बताऊंगा कि नियत कैसे करनी है, कौन सी सूरह पढ़नी है, और शब कदर में अगर वो सूरह आपको याद नहीं है तो उसकी जगह पर हम क्या पढ़ सकते हैं। इस नमाज को कंप्लीट करने के बाद एक वजीफा भी पढ़ना पड़ता है, तो वो वजीफा भी आप लोग जरूर कीजिएगा। पहले देखिए 21वीं शब हमारे हाथ से जा चुकी है, अब 21वीं शब हमें अगले साल को मिलेगी। अब ये 23वीं शब है। आपको इशा की नमाज अदा करने के बाद इस नमाज को दो करके 12 रकात नफिल नमाज आपको अदा करनी है। तो पहले नियत समझ लेते हैं, फिर किस तरीके से पढ़ना है और कितनी बार पढ़ना है और कौन सा वजीफा करना है। और अगर हमें कोई सूरह याद नहीं है, जो नमाज में पढ़ी जाएगी वो सूरह याद नहीं है, तो उसकी जगह पर कौन सी सूरह पढ़ी जाएगी, तो वीडियो को आखिर तक जरूर देख लीजिएगा। और इस नमाज का प्रैक्टिकल तरीका मैं यहां पर आपको समझाने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोग जानामाज पर बिल्कुल सीधे खड़े हो जाइएगा। इसी तरीके से आप लोगों को खड़ा होना है। अब आप लोगों को नियत करना है। नियत कैसे करना है सुनिएगा। नियत की मैंने 2 रकात नमाज नफिल शब कद्र वास्ते अल्लाह तबारक तआला के लिए, मुंह मेरा काबे शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर कहते हुए हाथों को बांध लेना है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको हाथ बांधना है। अब आप लोगों को सना पढ़ना है। सना 1 मर्तबा पढ़ना है। पढ़कर सुना देता हूं, सुनिएगा। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। ये सना थी, आप लोगों ने सना सुनी है और आप लोग इसे याद कीजिएगा। अब आप लोगों को पढ़ना है 1 मर्तबा सूरह फातिहा। सुनिएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। 1 मर्तबा आप लोगों ने सूरह फातिहा को सुना है और आपको भी 1 ही मर्तबा पढ़ना है। अब आप लोगों को 3 मर्तबा सूरह कद्र पढ़ना है। कौन सी है सुनिएगा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फि शहर, तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र, सलामुन हिया हत्ता मतलइल फज्र। ये सूरह कद्र थी। अब आप लोगों को 3 मर्तबा सूरह इखलास पढ़ना है। सूरह इखलास कौन सी है सुनिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। ये सूरह इखलास है। आप लोगों को 3 मर्तबा पढ़ना है। सूरह कद्र जो पढ़ी थी, अगर आपको वो याद ना हो तो आपको वीडियो के आखिर में बताया जाएगा कौन सी सूरह पढ़ना है सूरह कद्र की जगह पर। चलिए दोस्तों, आपको मैं रुकू करके बताता हूँ रुकू में क्या पढ़ा जाएगा। अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में आ जाए। अब आप लोगों को 3 तस्बीह पढ़ना है। सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम। अब समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहते हुए बिल्कुल सीधे खड़े हो जाएं। अब आप लोगों को सजदे में जाना है। अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में आ जाएं। अब आप लोगों को 3 तस्बीह पढ़ना है। सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला। अब आप लोग 1 मर्तबा बैठिएगा। अल्लाहु अकबर कहते हुए बैठ जाएं। अब अल्लाहु अकबर कहते हुए फिर से सजदे में जाएं। फिर पढ़ना है सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला। अब अल्लाहु अकबर कहते हुए बिल्कुल सीधे खड़े हो जाएं। हाथों को बांधना है बिल्कुल इसी तरीके से, छोड़ना नहीं है। अब आप लोगों को फिर से 1 मर्तबा सूरह फातिहा पढ़ना है। सूरह फातिहा सुनिएगा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। अब आप लोगों को 3 मर्तबा फिर से सूरह कद्र पढ़ना है। कौन सी है सुनिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फि शहर, तनज़्ज़लुल मलाइकतु
السکینۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر. یہ سورہ قدر ہے، 3 مرتبہ پڑھنا ہے. اب آپ لوگوں کو 3 مرتبہ پھر سے سورہ اخلاص پڑھنا ہے. سنیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. یہ سورہ اخلاص ہے، 3 مرتبہ آپ لوگوں کو پڑھنا ہے. اب آپ لوگوں کو رکوع میں آنا ہے. اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں آ جائیں. اب آپ لوگوں کو پھر سے پڑھنا ہے سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم. سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے ہوئے کھڑے ہو جائیں. اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں آ جائیں. پڑھنا ہے سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. اللہ اکبر کہتے ہوئے بیٹھ جائیں. پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں آ جائیں. اب آپ لوگوں کو پھر سے پڑھنا ہے سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. اب آپ لوگ قاعدے میں بیٹھیے، اللہ اکبر کہتے ہوئے قاعدے میں بیٹھ جائیں. اب آپ لوگوں کو پڑھنا ہے التحیات التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اب آپ لوگوں کو پہلی درود پاک پڑھنا ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اب آپ لوگوں کو دوسری درود پاک پڑھنا ہے اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اب دعائے معصورہ پڑھنا ہے رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اب آپ لوگوں کو سلام پھیر دینا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو دیکھیں سلام پھیرنے کے بعد یہاں پر ہماری نماز کمپلیٹ ہو جاتی ہے. ہم نے 2 رکعت نفل نماز آپ کو پڑھ کر دکھائی تھی. اسی طریقے سے آپ 2 پڑھیں گے پھر 2 پڑھیں گے پھر 2 پڑھیں گے پھر 2 پڑھیں گے. ایسے ہی ٹوٹل کر کے آپ کو 12 رکعت نفل نماز شب قدر کی راتوں میں آپ کو پڑھنی. دیکھیں 21ویں شب ہمارے ہاتھ سے چلی گئی. اب 23 بچی ہے 25 بچی ہے اور 27 بچی ہے اور 29 بچی ہے. تو یہ ہمارے لیے اب ہم اس نماز کو دیکھیں 23 میں بھی پڑھ سکتے ہیں اسی طریقے سے، 25 میں بھی پڑھ سکتے ہیں اسی طریقے سے، 27 میں بھی اسی طریقے سے پڑھ سکتے ہیں اور 29ویں شب میں بھی اسی طریقے سے پڑھ سکتے ہیں. اب ہم نے بتایا تھا کہ اگر شب قدر کی راتوں میں جو سورہ قدر کی جو سورہ تھی یعنی کہ اگر وہ نہیں پڑھ ملتی تو اس کی جگہ پر آپ کو قرآن پاک کی کوئی بھی سورہ یاد ہے یعنی کہ 4 کلوں میں سے کوئی بھی سورہ یاد ہے وہ آپ اس کی جگہ پہ پڑھ سکتے ہیں. ویسے کوشش کریں کہ سورہ قدر ہی پڑھیں. اگر وہ یاد نہیں ہے تو اس کی جگہ پر 4 کلوں میں سے کوئی سی بھی سورہ آپ پڑھ سکتے ہیں. اب ہم نے بتایا تھا کہ وظیفہ آپ کو یہیں بیٹھ کے کرنا ہے، آپ کو جانماز پہ سے اٹھنا نہیں ہے. دیکھیے وظیفہ کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے تو آپ 3 بار شروع میں درود پاک پڑھ لیجیے گا. آپ کے سامنے لکھ دیا 3 بار شروع میں درود پاک پڑھ لیجیے گا. اس کے بعد آپ کو پڑھنا ہوگا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ 100 بار آپ کو پڑھنا ہے. 100 بار اس کو پڑھ لیں گے. اس کے بعد 100 بار آپ کو استغفار پڑھنی ہے. ٹھیک ہے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ 100 بار پڑھا. اگر آپ کو پوری استغفار یاد ہے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اگر آپ کو پوری یاد ہے تو آپ پوری پڑھ لیں. اگر آپ کو پوری یاد نہیں تو استغفر اللہ 100 بار آپ کو پڑھنی. اس کے بعد 3 بار آپ لوگوں کو آخر میں درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک ابھی آپ نے شروع میں پڑھا تھا. یہاں پر آپ کا وظیفہ بھی کمپلیٹ ہو گیا، نماز بھی کمپلیٹ ہو گئی. اب آپ کو دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر اللہ سے دعا مانگنی. جو بھی آپ کی دعائیں ہیں، جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی آپ کا مقصد ہے، بگڑے ہوئے کاموں کو بنانا چاہتے ہیں یا پھر کوئی بھی پریشانی کو دور کرنا چاہتے ہیں، وہ اللہ سے دعاؤں کے ذریعے مانگیے گا. انشاءاللہ آپ کی دعائیں قبول ہو جائیں گی. تو میں نے بتایا کہ 23ویں شب میں بھی آپ کو اسی طریقے سے نماز پڑھنی ہے اور اسی طریقے سے وظیفہ کرنا ہے. 25 میں بھی اسی طریقے سے پڑھنی ہے اور 27 میں بھی اسی طریقے سے پڑھنی ہے اور 29 میں بھی اسی طریقے سے آپ کو پڑھنی ہوگی. تو میں نے آپ کو پورا طریقہ انشاءاللہ بالکل صحیح پریکٹیکل کر کے سمجھا دیا ہے. اگر کوئی بات آپ کو پوچھنی تو کمنٹ کر دیجیے گا اور نیت کا طریقہ بھی آپ کو صحیح سے سمجھا دیا. تو اس ویڈیو کو اتنا شیئر کریں تاکہ سارے مسلمان بھائی بہن دیکھیں. یہ جو نماز ہے نا عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد آپ کو اس نماز کو ادا کرنا ہے. جب عشاء کی نماز پڑھ لیں گے یعنی کہ تراویح بھی آپ کمپلیٹ کر لیں گے، اس کے بعد
آپ آرام سے تھوڑا سا آرام کر لیجئے گا, اس کے بعد آپ اس نماز کو یعنی کہ مسجد میں بھی ادا کر سکتے ہیں اور گھر پہ بھی ادا کر سکتے ہیں. عورتیں بھی پڑھ سکتی ہیں اور مرد بھی پڑھ سکتے ہیں, دونوں کا لیے طریقہ سیم ہے, اور عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد ہی آپ کو یہ نماز ادا کرنی ہوگی. تو انشاءاللہ پوری ویڈیو آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی. تو ویڈیو کو دل سے لائک کریں, ویڈیو کو شیئر کریں, اور وظیفہ پابند چینل کو آج ہی سبسکرائب کر کے اپنے فون میں ضرور رکھ لیجئے گا. چلیے دوستوں, ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. جب تک کے لیے السلام علیکم.